أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يحب المتقين. أولا تمام قسم کی تعریفات حمد و ثنا عظمت بڑائی و کبریائی یکتائی و تنہائی بادشاہی و شہنشاہی وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے لائق اور سیبا ہے. بعدہ درود اور سلام نازل ہو تمام بھیجے گئے انبیاء کرام اور رسلان اعظم پر، خصوصا بالخصوص سید الاولین والآخرین امام المجاہدین والمتقین امام الثقلتین و امام القبلتین و امام الحرمین و امامنا فی الدنیا و امامنا فی الآخرہ و امامنا فی الجنہ جناب محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم بزرگوں، جوانوں، عزیز ساتھیوں اور خواتین اسلام، پچھلے خطبہ جمعہ کے اندر آپ یہ سماعت فرما رہے تھے کہ اللہ کن لوگوں سے محبت کرتا ہے، اور آج اس عنوان کا دوسرا حصہ آپ سننے والے ہیں. دیکھیں میرے دوستوں، اللہ کی محبت سے بڑھ کر کے کوئی چیز نہیں. جس انسان کو اللہ کی محبت مل گئی، اس انسان کی دنیا و آخرت سنور گئی، اور جو انسان اللہ کی محبت سے محروم ہو گیا وہ انسان ہر طرح کی خیر اور بھلائی سے محروم ہو گیا. دعا کر لے کہ اللہ رب العالمین ہم کو اور آپ کو بھی اپنی محبت عطا کرے، آمین. میرے دوستو، جن خوش نصیب بندوں سے اللہ محبت کرتا ہے اس میں سے ایک بندہ وہ ہے جو اپنے دل کے اندر اللہ رب العالمین کا ڈر اور خوف رکھے، جس دل کے اندر تقویٰ ہوگا تو ایسے انسان سے اللہ رب العالمین محبت کرتا ہے. اب آپ کہیں گے کہ ہمیں کیسے یہ بات معلوم ہوگی کہ ہمارے دلوں کے اندر تقویٰ ہے یا نہیں ہے؟ تو آئیے مختصر طور پر میں تقویٰ کی تعریف کر دیتا ہوں. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ یہ جو تقویٰ ہے، التقویٰ ہی الخوف من الجلیل، اللہ رب العالمین سے ڈرنا، ہر معاملات میں ڈرنا اللہ رب العالمین سے. یہ نہیں کہ لوگوں کو دیکھ کر کے اور نہ دیکھ کر کے، موقع دیکھ کر کے چوکا اور چھکا مار دینا، ایسا نہیں. ہر جگہ پر اللہ رب العالمین سے ڈرنا، چاہے وہ تنہائی میں ہو یا پھر مجلس میں ہو، مسجد میں ہو، گھر میں ہو، بازار میں ہو، ہر جگہ پر اللہ رب العالمین کا ڈر اور خوف اپنے دل کے اندر رکھنا. والعمل بالتنزیل، اور قرآن مجید کے مطابق عمل کرنا. والقناعۃ بالقلیل، اور جتنا اللہ نے دیا ہے چاہے کم ہو یا زیادہ، اگر کم اللہ نے دیا ہے تو اس پر قناعت کو اپنانا، اس سے خوش رہنا، شکوے شکایت نہیں کرنا کہ اللہ نے اسے اتنا دیا، مجھے کچھ بھی نہیں دیا. اللہ نے جو دیا ہے اس پر قناعت اختیار کرنے کا نام تقویٰ ہے. اور آخری بات، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا والاستعداد لیوم الرحیل، اور آخرت کے دن کے لیے تیاری کرنے کا نام تقویٰ ہے. تو کیا ہم اپنی قبر کے لیے تیاری کرتے ہیں؟ کیا ہم آخرت کے دن کے لیے تیاری کرتے ہیں؟ اگر کرتے ہیں تو ہمارے دل کے اندر تقویٰ ہے، اور جب ہمارے دل کے اندر تقویٰ ہوگا تو اللہ رب العالمین ہم سے محبت کرے گا. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا بہترین اس کی تعریف کی ہے کہ تقویٰ اس چیز کا نام ہے کہ اللہ رب العالمین کی اطاعت کی جائے. ای یطاع فلا یعصی، اللہ رب العالمین کی اطاعت کی جائے،
اور اللہ کی نافرمانی نہ کی جائے۔ تقوی اس چیز کا نام ہے کہ ایود کرا فلا ینسا، کہ اللہ رب العالمین کو یاد رکھا جائے اور اللہ کو بھولا نہ جائے۔ تقوی اس چیز کا نام ہے کہ ایک انسان عیش کرا اللہ کا شکر بجا لائے، اور فلا یک فرا اور اللہ کی ناشکری نہ کرے۔ اگر یہ صفت ہمارے اندر ہے تو اللہ ہم سے محبت کرے گا۔ آج کل تو اکثر و بیشتر لوگ ناشکرے، دکان اچھی چلتی ہے، کاروبار اچھا چلتا ہے، اچھا کھاتے ہیں، اچھا پیتے ہیں، اور لوگوں کے سامنے ملوتے رہتے ہیں، کیا کہیں مولوی صاحب آج کل جینا بہت مشکل ہے، دکان نہیں چل رہا ہے، ہمارا کاروبار ٹھپ ہے، بازار بہت مندا، حالانکہ تین ٹائم کھا رہے ہیں۔ یہ ناشکری ہے، اور ناشکری کرنے والوں کو اللہ پسند نہیں کرتا، یاد رکھ لیجیے۔ آپ شکر گزار بندہ بنے، اللہ آپ سے محبت کرے گا۔ اللہ کو یاد رکھیں، اللہ آپ سے محبت کرے گا۔ ہم اور آپ تو بس اللہ کو جمعہ جمعہ یاد رکھتے ہیں، اللہ ہم سے کیسے محبت کرے گا؟ بہت سارے مسلمان رمضان ٹو رمضان اللہ کو یاد کرتے ہیں، اللہ کیسے محبت کرے گا؟ اللہ کی محبت کو پانا چاہتے ہیں میرے دوستو، تو ہمیشہ اللہ کو یاد رکھیں، اللہ آپ کو یاد رکھے گا اور اللہ آپ سے محبت کرے گا۔ اسی لیے جانتے ہیں جناب محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہمیشہ اللہ سے اس چیز کی دعائیں کیا کرتے تھے کہ اللہ تو مجھے متقی بنا دے۔ بہت بہترین دعا ہے، ہر دعا کی کتاب میں آپ کو یہ دعا مل جائے گی۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہ دعا کرتے کہ اللہم انی اسألک الہدا والتقا والعفاف والغنا۔ آپ نماز کے اندر بھی، تشہد کے اندر بھی یہ دعا پڑھ سکتے ہیں، چھوٹی سی دعا ہے۔ اے اللہ میں تجھ سے سوال کر رہا ہوں ہدایت کا، والتقا اور متقی بننے کا۔ اللہ اکبر، بھائی اس دنیا میں جناب محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے بڑا کوئی متقی ہے؟ بولیے بھائی، ہے نہیں ہے؟ لیکن آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہمیشہ متقی بننے کی دعائیں کیا کرتے تھے؟ کس کے لیے؟ ہمارے لیے اور آپ کے لیے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو کیا ضرورت تھی؟ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تو مغفور اور مرحوم، ایسی ہی جنتی ہیں، نہ کوئی سوال ہے نہ کوئی جواب ہے۔ لیکن یہ دعائیں کس کے لیے؟ ہمارے لیے اور آپ کے لیے، کہ ہم اللہ سے یہ دعائیں کریں کہ اللہ میں تجھ سے ہدایت پر ہمیشہ قائم رہنے، متقی بننے، اور والعفاف پاک دامنی کی زندگی گزارنے، والغنا اور بے نیازی کا سوال کرتا ہوں۔ اللہ مجھے بھکاری نہ بنانا، کسی کے سامنے میں ہاتھ پھیلانے والا نہ بنانا، مجھے ہمیشہ بے نیاز رکھنا۔ اللہ اکبر۔ اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہ دعا کیوں نہیں مانگتے، جبکہ اللہ ایسے لوگوں سے محبت کرتا ہے؟ اللہ نے قرآن مجید کے اندر فرمایا کہ ان اللہ یحب المتقین، اور اللہ تقوی رکھنے والوں کو پسند کرتا ہے، تقوی رکھنے والوں کو اللہ محبت کی نظر سے دیکھتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اسی طرح سے ایک حدیث کے اندر ہے کہ تین آدمیوں سے اللہ محبت کرتا، اس کے اندر بھی متقی کا ذکر ہے۔ جناب محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان اللہ یحب العبد التقی الغنی الخفی، کہ بے شک کہ اللہ محبت کرتا ہے، اللہ پسند کرتا ہے ایسے انسان کو جو متقی ہو۔ اللہ اکبر۔ اور تقوی کہاں ہے؟ تقوی دل میں، یاد رکھ لیجئے۔ لباس پہننے سے کوئی انسان متقی نہیں ہو سکتا ہے، داڑھی رکھنے سے، ٹوپی رکھنے سے کوئی انسان متقی نہیں ہو سکتا ہے، وہ ایک ذریعہ ہے داڑھی ٹوپی کہ آپ جو ہے متقی بنے، لیکن وہ متقی کا مقام نہیں ہے۔ ہم اور آپ صرف جو ہے ظاہری ٹپ ٹاپ میں جاتے ہیں، باطن پورا گندا رکھتے ہیں، تو بیکار ہے۔ تقوی کا مقام کہاں ہے؟ دل ہے۔ دل صاف ستھرا رہنا چاہیے، دل کے اندر اللہ کا ڈر و خوف رہنا چاہیے، اور جب دل کے اندر اللہ کا ڈر خوف رہے گا تو ہمارے آسا و جوارے سے وہی چیزیں ظاہر ہوں گی۔ ظاہر سی بات ہے کہ اگر ہم اور آپ ہانڈی میں کوئی چیز رکھتے ہیں تو چمچہ سے کیا نکالتے ہیں؟ جو چیز ہانڈی کے اندر ہوتی ہے وہی چیز نکلتی ہے۔ تو ہمارے دل کے اندر جو چیز ہوگی ہماری زبان سے، ہمارے آغا و جوارے سے وہی چیزیں نکلیں گے، یاد رکھ لیجئے۔ اگر اللہ کا ڈر خوف ہوگا تو نیکیاں ظاہر ہوں گے، نیکیاں صادر ہوں گے ہم سے، اور اگر اللہ کا ڈر خوف نہیں ہوگا تو برائیاں ہی برائیاں ہوں گے ہماری زندگی کے اندر۔ تو اللہ رب العالمین محبت کرتا ہے ایسے انسان سے جو متقی ہو۔ التقی الغنی بے نیاز ہو، الغنی بے نیاز ہو، لوگوں
کی مال کی طرف للچائی ہوئی نظروں سے نہ دیکھنے والا ہو. یہ بے نیازی کا مطلب ہے. جتنا اللہ نے دیا ہے اسی پر وہ راضی ہو, اسی پر خوش ہو. الخفی. اور تیسری بات کیا ہے؟ ایسی انسان سے اللہ محبت کرتا ہے. میرے مسلمان بھائیوں ذرا سن لو, آج یہ چیز ختم ہو گئی. مسلمانوں کے اندر یہ چیز نہیں ہے الا ماشاءاللہ, کہ اللہ ایسے انسان سے محبت کرتا ہے جو چھپ کر کے نیکیاں کرنے والا ہو. اللہ اکبر. جو سیکریٹ طور پر نیکیاں کرنے والا ہو, جو اس طرح سے نیکیاں کرے کہ کسی کو نہیں معلوم ہو. اللہ اکبر. اور جانتے ہیں چھپ کر کے نیکیاں کرنا یہ اللہ کو بہت پسند ہے, اور اس پر ایک انسان کی بخشش بھی ہو جاتی ہے. یاد رکھ لیجیے, اگر ہم اور آپ اللہ کو راضی کرنا چاہتے, اگر ہم اور آپ جنت چاہتے, اگر ہم اور آپ اللہ کے ہر عذاب سے بچنا چاہتے, جہنم سے بچنا چاہتے, تو چھپ کر کے نیکیاں کیجیے. اس طرح سے نیکی کیجیے کہ آپ اگر دائیں ہاتھ سے کریں تو بائیں ہاتھ کو نہ معلوم ہو. اس طرح سے نیکیاں کریں کہ آپ کی بیوی کو نہ معلوم ہو. اس طرح سے نیکیاں کریں کہ آپ کے بچوں کو نہ معلوم ہو. اور صحابہ کرام اسلاف کرام ایسا ہی کیا کرتے تھے, چھپ کر کے نیکیوں کو انجام دیتے تھے. اور آج تو کیا ہے, نیکی کرو اور فیس بک پر ڈالو. پہلے زمانے میں لوگ بولتے تھے کہ نیکی کر دریا میں ڈال, بہت ہی مشہور کہاوت ہے, نیکی کر دریا میں ڈال. اب جو ہے یہ زمانہ ایسا ہے کہ نیکی کر فیس بک پر ڈال, نیکی کر واٹس اپ میں ڈال, نیکی کر اور انسٹاگرام میں ڈال. یہی سب ہو رہا ہے آج کل. اللہ ایسے لوگوں کو پسند نہیں کرتا ہے. اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ اللہ ہماری مغفرت کر دے تو چھپ کر کے نیکی کریں. اور جانتے ہیں اگر آپ چھپ کر کے نیکی کریں گے تو ایک فائدے کی چیز آپ سن لیں, اگر آپ کسی پریشانی کے اندر مبتلا ہو جائیں گے نا اور اس کے وسیلے سے آپ دعائیں کریں گے تو اللہ آپ کی اس پریشانی کو دور کر دے گا. یہ حدیثوں کے اندر. چھپ کر کے نیکیاں کیجئے. اور پھر جو ہے کسی مصیبت کو ٹالنے کے لیے, کوئی چیز کو پانے کے لیے اللہ کے سامنے میں یہ کہہ کہ اللہ میں نے ایک نیکی کی تھی جو تیرے علاوہ کسی کو نہیں معلوم ہے, اگر میں نے وہ نیکی تجھے خوش کرنے کے لیے انجام دیا تھا تو اللہ تو مجھے میری اس پریشانی کو ہٹا دے, اور اللہ ہٹا دے گا. یہ حدیثوں کے اندر ہے. وقت نہیں ہے کہ میں وہاں جاؤں, لیکن لوگ جو ہے اتنی کام کی چیزوں کو آج چھوڑ بیٹھے. تو اللہ رب العالمین ایسے انسان سے محبت کرتا ہے جو متقی ہو, جو بے نیاز ہو اور چھپ کر کے نیکیاں کرنے والا ہو. میرے دوستو, ابھی آپ نے بے نیازی کی بات سنی ہے کہ بے نیاز ہو, لوگوں کے مال کی طرف نگاہ نہ ڈالنے والا ہو. تو اس پر آج کے خطبہ جمعہ کی سب سے قیمتی حدیث سن لیجیے. اور اس حدیث کے اندر جانتے ہیں کیا ہے, کہ اگر آپ اس کام کو انجام دیں گے تو اللہ بھی آپ سے محبت کرے گا اور لوگ بھی آپ سے محبت کریں گے. آج کل لوگ پوچھتے رہتے ہیں کہ بھائی مولانا کوئی ایسا عمل بتلا دیجئے کہ رشتہ دارہ ہم سے محبت کرے. تو لیجیے حدیث حاضر ہے, بالکل ہی صحیح روایت ہے. حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث سے کہتے ہیں کہ ایک شخص نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ اے اللہ کے نبی اکرم و مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم, مجھے ایک ایسا عمل بتلا دیجئے کہ اللہ بھی مجھ سے محبت کرنے لگے اور لوگ بھی مجھ سے محبت کرنے لگے. سبحان اللہ, سوال کتنا اہم ہے. دیکھ لیجئے کہ مجھے کوئی ایسا عمل بتا دیجئے کہ میں کرنے لگوں تو اللہ بھی مجھ سے محبت کرنے لگے اور لوگ بھی, بازار کے لوگا بھی مجھ سے محبت کرنے لگ جائے. تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا, بہت آسان ہے, بہت ہی آسان ہے. اگر تم یہ چاہتے ہو کہ اللہ تم سے محبت کرنے لگے تو اس حد فی دنیا, تو دنیا سے تم بے رغبت ہو جاؤ. دنیا میں زیادہ دل نہ لگاؤ, دنیا میں زیادہ دل نہ لگاؤ, اللہ تم سے محبت کرنے لگے گا. اب اس حدیث کا مطلب یہ نہیں کہ آپ دکان وغیرہ بند کر کے جو ہے گھر میں بیٹھ جائیں, بولے بھائی یہ حدیث ہے اللہ ہم سے محبت کرے گا, یہ مطلب نہیں ہے. مطلب یہ ہے کہ تم اپنے آپ کے اوپر دنیا کو غالب نہ ہونے دو. کہیں ایسا نہ ہو کہ دکان کے چکر میں, مال کمانے کے چکر میں تم اللہ کی عبادت کو بھول جاؤ. کہیں ایسا نہ ہو کہ تم اپنے کاروبار کے فکر میں مسجد آنا چھوڑ دو. اگر تم ایسا کرو گے تو تمہاری دنیا وقت تباہ ہو برباد, دنیا غالب نہ ہونے پائے. وہ تو ضروری ہے انسان کی زندگی گزارنے کے لیے, لیکن بس اسے وہیں تک رکھا جائے جتنا کہ ایک انسان کی زندگی گزر اور بسر ہو جائے, انسان کی زندگی گزر ہو جائے, غالب نہیں ہونا. آج الٹا ہو چکا ہے.
ہم اور آپ جو ہیں اپنے تمام معاملات میں دنیا کو ترجیح دیتے ہیں، دین کو ترجیح نہیں دیتے. مثال کے طور پر نماز کا وقت ہو رہا ہے، ہمیں شادی میں جانا ہے، تو کیا کہتے ہیں؟ نماز بعد میں پڑھ لیں گے، نماز بعد میں پڑھ لیں گے، نماز کا بھی وقت ہے. کسٹمر آیا، گراہک آیا، جماعت ختم ہو جاتی ہے، نماز کا وقت ختم ہو جاتا ہے، لیکن ہم اور آپ کیا کہتے ہیں کہ بعد میں پڑھ لیں گے، قصا کر لیں گے، یہ بھی جائز ہے، یہ لیجیے. ایسا نہیں کرنا میرے دوست. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہا کہ تم دنیا سے بے رغبت ہو جاؤ، اللہ تم سے محبت کرنے لگے گا. وزد فیما فی اید الناس، اور لوگوں کے ہاتھوں میں جو کچھ ہے، لوگوں کے پاس جو کچھ بھی ہے، تو لوگوں کے مالوں کی طرف تم للچائی ہوئی نظروں سے نہ دیکھو. یحبک الناس، لوگ تم سے محبت کرنے لگیں گے. اللہ اکبر. آج کل تو ہر انسان لوگوں کے جیب پر نظر رکھتا ہے، اور دیکھ لیجئے جس کے پاس جتنا پیسہ ہوگا نا، اس کے دوست یار بھی اتنے ہی ہوں گے. اور اگر آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے تو آپ سے کوئی دوستی بھی نہیں کرے گا، آپ سے کوئی مطلب ہی نہیں رکھے گا، سب پیسے کا کمال ہے. اور لوگ بولتے بھی ہیں کہ پیسے کے آگے میں کچھ نہیں ہے. تو اگر کوئی انسان پیسے کے پیچھے بھاگتا ہے اور پیسے والوں سے دوستی کرتا ہے تو اس کی عزت گھٹ جاتی ہے، لوگوں کی نظروں میں وہ انسان گر جاتا ہے. اور لوگ بولتی بھی ہے کہ آج میرے پاس پیسہ ہے تو یہ دیکھو پیچھے پیچھے اتنے سارے لوگ پیچھے، اور اگر پیسہ نہیں ہے تو کوئی پیچھے نہیں رہتا ہے. تو اگر آپ ایسے رہیں گے تو ہر کوئی گری ہوئی نظر سے دیکھے گا، آپ بے نیاز ہو جائے. لوگوں کے پاس جو کچھ بھی، آپ بھی کمائے، فلاں انسان کما رہا ہے آپ بھی کمائے، لوگ حسد زیادہ کرتے ہیں، دعا دیجیے اسے، بھائی تم بھی کماؤ، اللہ خوب ترقی دے اور میں بھی کماؤں گا، آپ بھی کمائے. کمانے سے منع نہیں، زیادہ کمانے سے اللہ منع نہیں کرتا، یاد رکھ لیجیے. اللہ تو کہتا ہے خوب کماؤ، لیکن اللہ اس بات سے منع کرتا ہے کہ لوگوں کے مال کی طرف للچائی ہوئی نظروں سے دیکھنا، لوگوں کے مال کی طرف حسد کی نظر سے دیکھنا، اور لوگوں کے مال کی ہلاکت و بربادی کی دعا کرنا، یہ منع ہے. تو جناب محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہا کہ تم بے نیاز ہو جاؤ، لوگوں کے مال کی طرف بری نظر سے نہ دیکھو، لوگ بھی تم سے محبت کریں گے. اللہ اکبر. کتنے آسان اعمال ہیں میرے دوستو، لیکن ہم اور آپ جو ہے ان ساری چیزوں سے دور ہیں. تو اگر ہم اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ ہم سے محبت کرے، تو ہم جو ہے دنیا میں مگن نہ رہیں، اور اگر یہ چاہتے ہیں کہ لوگ ہم سے محبت کریں، تو ہم اور آپ لوگوں کی مالوں کی طرف للچائی ہوئی نظروں سے نہ دیکھیں، لوگوں کا جیب دیکھ کر کے رشتے داریاں نہ کرے، لوگوں کا مال دیکھ کر کے دوستی نہ کرے. آج کل زمانہ ایسا ہی ہے کہ اگر آپ کے جیب میں پاس ہے تو لوگ سلام بھی خوب کریں گے، خوب سلام کریں گے، دور سے ہی سلام کریں گے. وہ سلام سن کر کے آپ کا اندازہ ہو جائے گا، اچھا اچھا یہ کچھ مطلب کے لیے سلام کر رہا، نہیں تو ویسا بھی نہیں کرتا. تو خیر میرے دوستو، اگر ہم اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ ہم سے محبت کرے، تو آئیے ایک بہترین صدقہ بتا دیتا ہوں. وہ آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ مولوی صاحب بول رہے ہیں کہ پیسہ خرچ کرنے کے لیے، پیسہ خرچ کرنا ہی صدقہ ہے، ایسا سوچ رہے ہوں گے آپ. میں جو ہے اس بات کے اندر، اس پوائنٹ کے اندر، پیسہ خرچ کیے بغیر آپ کو صدقہ کرنے کے بارے میں کہہ رہا ہوں. آپ کو پیسہ صدقہ نہیں کرنا، روپیہ پیسہ صدقہ نہیں کرنا، یاد رکھ لیجیے. لیکن اگر آپ یہ صدقہ کریں گے تو اللہ آپ سے محبت کرے گا، سبحان اللہ. وہ جانتے ہیں کیا ہے؟ وہ ہے لوگوں کے درمیان میں صلح کرا دینا. اللہ اکبر. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ صدقہ ہے. جی ہاں، سن لیجیے، صرف روپیہ پیسہ غریب کو دے دینا یہ صدقہ نہیں ہے، اللہ اکبر کہنا، سبحان اللہ کہنا، اچھی بات کہنا، یہ بھی صدقہ ہے، یاد رکھ لیجیے. نیکی کا حکم دینا، برائی سے روکنا، یہ بھی صدقہ ہے، یہ سب حدیث کے اندر ہے. اور یہ بھی صدقہ ہے کہ دو لڑنے والے بھائیوں کے درمیان میں صلح کرا دینا، یہ صدقہ ہے. ابھی آپ حدیث سنیں گے. اللہ اکبر. اور ایسا کرنا اللہ کو بہت پسند ہے. قرآن مجید کے اندر اللہ نے کیا کہا؟ والصلح خیر. دیکھو، صلح کرنا یہ سب سے بہترین چیز ہے. دیکھیے میرے بھائیو، ہم اور آپ انسان ہیں، ہماری اور آپ کی رشتہ داریاں ہیں، دوست و احباب ہیں، ایک ساتھ رہنے میں، ایک ساتھ اٹھنے اور بیٹھنے میں، رشتہ داری نبھانے میں اونچ نیچ ہو ہی جاتی ہے، کچھ تکرار ہوں گے، ضرور ہوں گے، انسان ہے، یہ کوئی عیب کی بات نہیں ہے. عیب کی بات کب ہے؟ کہ انسان اس کو پکڑ کر کے بیٹھ جائے. عیب کی بات کیا ہے؟
عیب کی بات کب ہے؟ جب ایک انسان اسے اپنے ناک کا مسئلہ سمجھ لے اور میل ملاپ نہ کرے، قطعی تعلق کر لے اور اپنے ناک کا مسئلہ بنا کر کے مردے کی طرح اکڑ جا۔ اللہ کو یہ پسند نہیں ہے۔ اللہ کو یہ پسند ہے، سن لیجیے، اللہ کو یہ پسند ہے کہ انسان کے درمیان میں اگر کچھ ناچاکیاں ہو گئی، لڑائی جھگڑے ہو گئے، تو فوراً صلح کر لے، میل ملاپ کر لے۔ یہ اللہ رب العالمین کو بہت پسند ہے۔ اللہ رب العالمین نے اپنے کلام میں پاک کے اندر، قرآن مجید کے اندر اس بارے میں بہت ہی تاکیدی حکم دیا ہے کہ دیکھو تم آپس میں اپنے معاملات کی اصلاح کر لیا کرو، کہ تمام کے تمام مومن ایک دوسرے کے بھائی ہیں، تمام کے تمام مسلمان، چاہے اس کا تعلق جس ملک سے بھی ہو، جس شہر سے بھی ہو، جس جگہ سے بھی ہو، وہ آپس میں ایمانی بھائی ہیں۔ اور اے مسلمانوں، تم اپنے تعلقات کی اصلاح کر لیا کرو، اپنے تعلقات کو درست رکھا کرو۔ اللہ نے کیا کہا؟ کہ صلح بہتر چیز ہے۔ اللہ نے یہ کہا کہ تم صلح کر لیا کرو، لیکن لوگ لڑانے والے زیادہ ہیں۔ آج کل لوگ جو ہے نا، کبھی کوئی معاملہ ہو گیا تو صلح نہیں کراتے ہیں، اکثر جو ہے لڑاتے ہیں، اور خاص طور سے دو بھائی، جب دو بھائی ہو آپس میں لڑ رہے ہو تو لوگ جو ہے آگ زیادہ لگاتے ہیں۔ اگر میاں بیوی لڑ لے تو لوگ جو ہے زیادہ ہی آگ لگاتے ہیں، ایسے لوگوں سے ہوشیار نہیں۔ اور سن لیجیے، میں آپ لوگوں کو ایک نصیحت ہمیشہ کے لیے کر دیتا ہوں کہ ایسے لوگوں کو اپنے گھروں میں مت آنے دیجیے، ایسے لوگوں کو اپنے رشتوں کے بیچ میں مت آنے دیجیے جو آپ کو لڑائے، جو دو بھائیوں کے درمیان میں دشمنی پیدا کرے۔ اور اکثر و بیشتر دو خاندانوں کے درمیان میں، دو بھائیوں کے درمیان میں، میاں بیوی کے درمیان میں تیسرے کی وجہ سے لڑائی ہوتی ہے۔ زیادہ تر لوگ 99.9% لوگ آگ لگانے کا کام کرتے ہیں، صلح کا کام کوئی نہیں کرتا۔ کوئی نہیں میٹھی بات بولتا کہ بھائی جانے دو، میل ملاپ کر لو، مل جاؤ، ایک دوسرے کو معاف کر دو، ایسا کوئی نہیں کرتا، وہ لاسٹ میں کہیں گے۔ اور آپ کے خاندان میں کچھ ایسے لوگ بھی ہوں گے جو سامنے میں کیا کہیں گے، نہیں بھائی نہ با، ایسا نہیں کرنا، ایسا نہیں لڑنا، اور اندر سے پھر لڑائیں گے۔ ایسے لوگوں سے بھی ہوشیار رہیے، ایسے لوگوں کو اپنے گھر کے اندر آنے مت دیجیے، ورنہ آپ کا خاندان تباہ و برباد ہو جائے گا۔ ایسے لوگوں کو دور ہی رکھیے، ایسے لوگ بہت ہی ڈینجر ہیں، اور ایسے لوگوں کی دنیا و آخرت تباہ و برباد ہے۔ تو اللہ رب العالمین کیا ہے، صلح کرنے کو پسند کرتا ہے۔ آئیے حدیث سنتے ہیں۔ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث سے کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا کہ کیا میں تمہیں ایک ایسا صدقہ کے بارے میں نہ بتا دوں جس کے مصرف کو اللہ بہت پسند کرتا ہے۔ اللہ اکبر! اب صدقہ کسی غریب کو دیتے تو جو غریب ہے وہ سمجھ لیجیے کہ غریب، یہ مصرف ہوا اس کا صدقے کا، آپ کے صدقے کا۔ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہا کہ کیا میں تمہیں ایک ایسا صدقہ نہ بتلا دوں جس مصرف کو اللہ بہت پسند کرتا، بہت پسند کرتا۔ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا وہ ہے کہ ایک دوسرے کے درمیان میں صلح کرا دینا۔ اللہ اکبر! دو لڑنے والوں کے درمیان میں صلح کرا دینا، یہ اللہ کو بہت پسند ہے۔ اور میرے دوستو، دیکھیے کتنی قیمتی بات آج کے خطبہ جمعہ میں مجھے ابھی یاد آ گئی۔ ہم اور آپ جانتے ہیں کہ جھوٹ حرام ہے، حرام ہے کہ نہیں؟ بولے بھائی، حرام ہے نا، جھوٹ حرام ہے، جھوٹ بولنا یہ حرام ہے، اللہ کے پاس ناپسندیدہ ہے۔ اللہ ایسے لوگوں کو جو ہے نفرت کی نگاہ سے دیکھتا ہے جو جھوٹ بولتے ہیں۔ فرشتے بھی ایسے لوگوں سے دور بھاگتے ہیں جو جھوٹ بولتے ہیں، اور جھوٹ بولنے والے لوگ جہنم کے اندر جائیں گے۔ لیکن جانتے ہیں، دل ملانے کے لیے، سنیے ذرا غور سے، لیکن دل ملانے کے لیے، صلح کرانے کے لیے جھوٹ بولنا بھی جائز ہے۔ اللہ اکبر! کتنی قیمتی بات ہے، دیکھ لیجئے۔ دل ملانے کے لیے، لڑائی جھگڑا کو ختم کرنے کے لیے، صلح کرنے کے لیے جھوٹ بولنا بھی جائز ہے۔ اللہ اکبر! کیوں؟ اللہ کو یہ پسند ہے، اللہ کو یہ پسند ہے۔ دلوں کو جوڑنا اللہ کو پسند ہے، اور دلوں کو توڑنا اللہ کو ناپسند ہے۔ اسی لیے میرے دوستو، چاہے وہ آپ کا رشتہ دار ہو یا نہ ہو، اگر کہیں پر لڑائی جھگڑے ہو رہے، کوئی انسان لڑائی جھگڑا کر رہا ہے، تو آپ اسے لڑاؤ مت، اس کے درمیان میں صلح کرا دو۔ کتنی اہم بات ہے، دیکھ لیجیے۔ اللہ کو یہ پسند ہے کہ دلوں کو جوڑا جائے، تبھی تو اللہ نے کہا کہ چلو جھوٹ بول کر کے صلح کرا دو۔ ایک دوسری حدیث ہے، صلح کی بات آ گئی ہے تو ذرا یہ حدیث سن لے۔ جناب محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا میں تمہیں ایک ایسے
عمل کا درجہ نہ بتلا دوں جو بہت ہی زیادہ افضل ہے. کتنا افضل ہے؟ نماز، روزہ اور صدقہ کرنے سے زیادہ افضل ہے. اللہ اکبر. اور ایک روایت کے اندر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روزہ رکھنے اور صدقہ کرنے سے بہتر. صحابہ کرام نے کہا کیوں نہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ جو ہے لوگوں کے درمیان میں صلح کرا دینا، آپس کے معاملات کی اصلاح کر لینا ہے، یہ سب سے بہترین اعمال ہے، سب سے افضل اعمال ہے اور اللہ کو یہ پسند ہے. اللہ اکبر. آج ہمارے اندر یہ ساری چیزیں ختم ہو گئی، اسی لیے تو ہم کو رب کو اللہ کی محبت نہیں ملتی ہے. ہم اور آپ جو لڑتے جھگڑتے رہتے ہیں کیوں؟ آج ہمارے اندر صلح نام کی کوئی چیز نہیں ہے. سماج معاشرے کے اندر دیکھ لیجیے، کیس اور مقدمات کو دیکھ لیجیے کہ دو لوگ لڑے، اپنے کیس کو لے جا کر کے وہاں لے گئے، کورٹ کے اندر لے گئے، 10 سال تک چکر لگاتے، 10 سال تک. جب ہر چیز بک جاتی ہے نا، جب مال اور دولت برباد ہو جاتا ہے، لاکھوں روپیہ وکیل کھا لیتا ہے اور پھر جو ہے پولیس والے کھا لیتے، تو 10 سال کے بعد جب کوئی انسان کیس کرنے والا مر بھی گیا رہتا ہے، اس کے جو بچے ہیں وہ آپس میں صلح کرتے. جب دو وکیل جو رہتے ہیں نا، ادھر والے اور ادھر والے، جب دیکھتے ہیں بھائی اب اس کے پاس کچھ بھی نہیں بچا ہے، پورا چوس لیے رہتے، تب جا کر کے بولتے کہ بھائی اب صلح کر لو، کیا فائدہ ہے اتنا لڑ کر کے جھگڑ کر کے، تب جا کر کے صلح کرتے. اللہ اکبر. جب تک تو پوری زندگی ختم ہو گئی رہتی. میاں بیوی کے معاملات میں ایسے کتنے کیس ہمارے سامنے میں آئے کہ مولانا میاں بیوی کا جھگڑا چلا، 10 سال سے کورٹ میں لڑ رہے تھے، اب دونوں ملنا چاہتے، 10 سال ہو گئے، اس کے بعد ملنا چاہتے، کیا مل سکتے یا نہیں مل سکتے؟ یعنی طلاق نہیں ہوئی ہے لیکن لڑائی جھگڑا ہو رہا، کورٹ کا چکر لگا رہے ہیں، کیا فائدہ ہوا؟ اللہ کو یہ پسند نہیں، اللہ کو یہ پسند نہیں کہ انسان لڑتا رہے جھگڑتا رہے، یہ تو شیطانی صفت ہے، یاد رکھ لیجیے. اور جو انسان یہ صفت اپنائے گا وہ انسان ہلاک کو برباد ہوگا، یاد رکھ لیجیے، جھک جایا کرے. اگرچہ لوگ آپ کو کہیں کہ مت جھکو، دیکھ اگر تو جھکا تو لوگ کیا سمجھیں گے، بولیں گے کہ ڈر گیا، بولنے دیجیے. آپ اللہ کو دیکھیے، اللہ نے فرما دیا ہے کہ والصلح خیر، صلح کے اندر ہی بھلائی ہے، صلح ہی تمہارے لیے بہترین چیز ہے. میرے دوستوں، ان تمام چیزوں سے بچا کرو، اپنی انا کو دفن کر دو اور صلح کرنے میں آگے بڑھو. جو انسان اللہ کی نظر میں اچھا رہتا ہے وہی صلح کرنے میں آگے بڑھتا ہے، اور اس کا فائدہ آپ کو قیامت کے دن نظر آئے گا، یاد رکھ لیجیے. جو اللہ کے لیے جھک جاتا ہے نا، جو اللہ کے لیے جھک جاتا ہے، اللہ اس کی عزتوں میں اضافہ کر دیتا ہے. یہ حدیث کے اندر ہے میرے دوستو، ایک حدیث کے اندر صلح کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان فرمایا کہ دیکھو، سب سے بہترین جو عمل ہے نماز، اور اس کے بعد صلح، ایک دو آپس کے معاملات کی اصلاح کرنا اور اچھا اخلاق، یہ سب سے بہترین اعمال ہے. اللہ اکبر. یہ نماز اور اچھا اخلاق اور ایک دوسرے کی اصلاح کرنا، آپس کے تعلقات کو اچھا رکھنا، یہ سب سے بہترین اعمال ہے. یہ جناب محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. اور جانتے ہیں جہاں جناب محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ یہ جو آپس کے معاملات کی اصلاح کرنا بہترین اعمال ہے، وہیں پر یہ آپس کے معاملات کو بگاڑنے کے بارے میں کیا کہا جانتے ہیں؟ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہا کہ ہی الحالقہ، یہ مونڈ دینے والی چیز ہے. یہ جو لڑائی جھگڑے ہیں نا، اصلاح نہیں کرنا، صلح نہیں کرنا، یہ ایسی چیز ہے کہ ایک انسان کے دین کو مونڈ دیتی ہے، ایک انسان کے دین کو گنڈو بنا دیتی ہے. مونڈ نہ بولے تو گنڈو، حالقہ کا معنی ہے، جس طرح سے ہم اور آپ اپنے سر کے بالوں کو جب چھیلتے ہیں تو پورا سر جو ہے گنڈو ہو جاتا ہے، اسی طرح سے ایک انسان کا دین ختم ہو جاتا ہے جب وہ انسان صلح نہیں کرتا ہے، تکبر میں آ جاتا ہے، لڑائی جھگڑے پر اتر آتا ہے اور ہر حرام کام کو انجام دیتا ہے. ہم اور آپ دیکھتے ہیں کورٹ اور کچہریوں کے اندر کیا نہیں ہوتا ہے، کہ انسان جیتنے کے لیے پیسے خرچ کرتا ہے، رشوتیں دیتا ہے، جھوٹے گواہ کو لاتا ہے، جھوٹی کاغذیں تیار کراتا ہے، یہاں جاتا ہے وہاں جاتا ہے. یہ سب کیا ہے؟ ایک انسان کی دنیا ہی تو برباد ہو رہی ہے، ایک انسان کی آخرت ہی تو برباد ہو رہی ہے. ایسا انسان نہ دین کا نہ دنیا کا،
مال بھی برباد اور آخرت بھی برباد. اسی لیے تو اللہ نے کہا کہ وہ صلح و خیر, کہ لوگوں تمہارے لیے صلح کرنا ہی بہتر ہے اور اسی میں بھلائی ہے میرے دوستو. تو اگر ہم اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ ہم سے محبت کرے تو صلح میں ہمیشہ آگے رہا کرے, آپ بھی اچھے رہیں گے, آپ کی نسل بھی اچھی رہے گی. میرے دوستو اگر ہم اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ ہم سے محبت کرے تو ہم اور آپ اور ایک کام کریں, صاف ستھرا ہمیشہ رہا کریں. جی ہاں میرے دوستو, اور ایک حدیث تو ہر مسلمان کو یاد رہتی ہے, بچہ بچہ جانتا ہے کہ اطہر شطر الایمان. بولے بھائی یاد ہے کہ نہیں, ہمیشہ سنتے رہتے ہیں ہر بچے جو ہے یہ اپنے اپنے گھروں کے اندر پڑھتے رہتے کہ صفائی ستھرائی آدھا ایمان ہے. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اسے آدھا ایمان قرار دیا تھا, اور آج جانتے ہیں سائنٹسٹ نے یہ ثابت کر دیا ہے, سائنس نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ جہاں صفائی اور ستھرائی ہوگی وہاں زندگی ہوگی, وہاں بیماریاں نہیں ہوں گی, اور جہاں گندگی ہوگی وہاں بیماریاں ہی بیماریاں ہوں گی. افسوس تو ہمیں اس بات کا میرے دوستو کہ جس مذہب نے ہمیں صفائی اور ستھرائی کا حکم دیا, اور جس مذہب نے ہمیں یہ کہا کہ آدھا ایمان ہے صفائی اور ستھرائی, آج مسلمان اتنی زیادہ گندے رہتے ہیں, مسلمانوں کے گھروں کے سامنے میں اتنی زیادہ گندگیاں رہتی ہیں, مسلمانوں کی گلیاں سب سے زیادہ گندے رہتے ہیں. اگر آپ کسی گلی سے گزر رہے ہوں گے اور اگر وہ گندا نظر آئے تو سمجھ جائیے کہ وہ مسلمانوں کی گلی ہے, یہ مسلمانوں کا حال ہے. تو گندا رہنے والوں سے اللہ محبت نہیں کرتا. تو ہمارا جسم اگر گندا ہے تو اللہ میں محبت نہیں کرے گا, اگر ہمارا منہ بھی گندا ہے تو اللہ ہم سے محبت نہیں کرے گا, اور بیڑی سگریٹ پینے سے منہ گندا ہو جاتا, منہ سے بدبو آتی, اللہ کی محبت کیسے ملے گی؟ بولیے بھائی, اللہ کی محبت کیسے ملے گی؟ صاف ستھرا رہنے والوں سے اللہ محبت کرتا ہے. یہ جو صفائی ستھرائی ہے یہ روح کی غذا ہے, ایمان کی غذا ہے. اگر آپ وہ صحت مند رہنا چاہتے ہیں تو صاف ستھرا رہیے, اپنے لباس کو اپنے جسم کو پاک اور صاف رکھیے. ہم اور آپ دن بھر میں 5 مرتبہ وضو کرتے, کلی کرتے, ہاتھ پاؤں دھوتے, یہ سب کیا ہے؟ یہ تو صفائی اور ستھرائی ہے. لیکن مسلمان سب سے زیادہ گندے, گندا رہنے والوں کو اللہ ناپسند کرتا ہے, صاف ستھرا رہنے والوں کو, پاکیزگی اور طہارت اختیار کرنے والوں کو اللہ محبت کی نظر سے دیکھتا ہے. تو اگر آپ یہ چاہتے ہیں نا کہ اللہ آپ سے محبت کرے تو آپ اپنے منہ کو پاک و صاف رکھو, بیڑی پی کر کے مسجد نہ ہو. ابھی کل ہی میں گیا طہارت کو کرنے, تو مسجد کے جتنے بھی لیٹرنگاں ہیں سب میں کپا کپا بیڑی سگریٹ, یعنی پورا جمع ہو گیا. میں آپ لوگوں سے یہ سوال کرنا چاہتا ہوں کہ کوئی انسان اپنے گھر میں ایسا جمع کر کے رکھتا ہے؟ ایک انسان بھی ہاتھ اٹھا کے مجھے بول دے کہ میرے گھر میں ایسی بیڑی اور سگریٹ کا جمع ہوا کپا ہے, یعنی میرے گھر کے باتھ روم میں اس طرح سے میں بیڑی اور سگریٹ کا کچرا جو ہے جمع کر کے رکھتا ہوں. کوئی بولے بھائی, کوئی رکھنا پسند کرے گا؟ بولے بھائی, نہیں نا, کبھی نہیں. پھر اللہ کے گھر میں آپ یہ حرکت کیوں کرتے ہیں؟ کس طرح سے ہم اور آپ یہ پسند کرتے ہیں کہ کچرا جمع کریں؟ اور یہ چیز تو ناپسندیدگی کی چیز ہے. لوگ پتا نہیں کس طرح سے وہاں بیٹھ کر کے پیتے. بھائی کوئی وہ گلاب جامن اور سموسے لیٹنگ میں بیٹھ کر کے کھانا پسند کرے گا؟ بولیے بھائی, کوئی پسند کرے گا گلاب جامن اور سموسا اور سیب وغیرہ انار لیٹنگ میں بیٹھ کر کے کھانا پسند کرے گا؟ نہیں کرے گا. اور یہ چیز انسان وہاں بیٹھ کر کے پسند کرتا ہے, مطلب یہ ہے کہ ناپاک ہے. سیدھی سی بات ہے, ناپاک چیز کو انسان ناپاک جگہوں میں پسند کرتا, اللہ ایسے لوگوں کو پسند نہیں کرتا. اور اس سے بدبو بھی رہتی ہے, فرشتے کو تکلیف, نمازیوں کو تکلیف, اللہ کو تکلیف. تو یہ سارے چیزوں کو ختم کیجیے, دور کر کے آئے, مسجد سے باہر اس کو ختم کر کے آئیے. سب سے پہلے تو آپ اس عادت کو چھوڑ دیجیے, اور اگر عادت کو نہیں چھوڑ سکتے تو اپنے منہ کی گندگی کو دور کیجیے. اب یہ نہیں کہ آپ سوچ لیں کہ مولوی صاحب بول رہے تھے نہیں بیڑی بھی پی سکتے, وہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, یہ سب حرام ہے, اس کو چھوڑیے. اور اگر نہیں چھوڑ سکتے تو اللہ کے گھر میں یہ سب کام مت کیجیے. اللہ ایسے لوگوں کو پسند نہیں کرتا, اللہ صاف ستھرا رہنے والوں کو پسند کرتا ہے. جس طرح سے آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر کا باتھ روم صاف ستھرا رہے, تو اسی طرح سے آپ یہ چاہے کہ مسجد کے باتھ روم بھی صاف ستھرا رہے, مسجد کو بھی آپ جو ہے کلین رکھیں, صاف ستھرا رکھیں, جو باتھ روم وغیرہ ہے اس کو, جو وضو خانہ ہے اس کو, یہ ساری چیزوں کا خیال رکھنا
یہ ہمارے ایمان کا ایک حصہ یاد رکھ لیجیے. ابھی باتیں بہت ہیں, تیسرے خطبہ جمعہ کے اندر ہم آپ کو اسی طرح سے قیمتی قیمتی باتیں بتلائیں گے کہ اللہ کن لوگوں سے محبت کرتا ہے. ابھی یہ سلسلہ باقی ہے. تو میرے دوستو, تمام باتوں کا خلاصہ ہے بحث یہی ہے کہ ہم اور آپ اگر یہ چاہتے ہیں کہ اللہ ہم سے محبت کرے, تو ہم اور آپ اپنے دلوں کے اندر تقوی کو اپنائیں, متقی بن جائیں. ہم اور آپ جو ہیں دنیا میں زیادہ مگن نہ رہیں, لوگوں کے مال کی طرف للچائی ہوئی نظروں سے نہ دیکھیں. اگر ہم اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ ہم سے محبت کرے, تو ہم ہمیشہ صلح میں آگے رہا کریں, لڑائی جھگڑا کو فوراً ختم کر لیں. اگر ہم اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ ہم سے محبت کرے, تو ہم اور آپ صفائی اور ستھرائی پر زیادہ دھیان دیں, گندا نہ رہے, ہمیشہ پاک اور صاف رہا کریں. آخر میں اللہ رب العالمین سے یہ دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم کو اور آپ کو سننے سے زیادہ عمل کرنے والا بنائے. آمین.